तहज्जुद की नमाज पढ़ने का तरीक़ा क्या है और तहज्जुद की नमाज के अंदर कौन कौन सी सूरतें पढ़ी जाती हैं। तहज्जुद की नमाज की नीयत किस तरह की जाती है और तहज्जुद की नमाज पढ़ने का बेहतरीन वक्त कौन सा है। ऐसे ही चंद सवाल हैं जो कुछ लोगों ने मुझसे पूछे हैं, उन्हीं के जवाब देने की मैं इस वीडियो के अंदर कोशिश करूंगा, क्योंकि अक्सर लोग तहज्जुद की नमाज को लेकर बहुत ही ज़्यादा परेशान रहते हैं। कोई बता देता है कि इस वक्त पढ़ ली जाए, कोई कहता है कि ईशा के फौरन बाद पढ़ ली जाए, कोई बोलता है कि फजर से थोड़ा टाइम पहले पढ़ ली जाए। लोग इसी कंफ्यूजन में घूमते रहते हैं, यहाँ वहाँ इधर उधर से नॉलेज इकट्ठा करते रहते हैं, लेकिन उनको सही इंफॉर्मेशन नहीं मिलने की वजह से लोग परेशान होने लगते हैं। तो ऐसे ही सवालों के जवाब मैं देने की इस वीडियो के अंदर कोशिश करूंगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नादरीन इकराम, उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम ही हजरात खैरियत से होंगे। नादरीन, जैसे कि आपने थंबनेल और टाइटल को देखकर ही अंदाजा कर लिया होगा कि इस वीडियो के अंदर तहज्जुद की नमाज का पूरा तरीका बताया जाएगा। तहज्जुद की नमाज किस वक्त पढ़नी चाहिए, तहज्जुद की नमाज के अंदर कौन कौन सी सूरतें पढ़ना चाहिए, तहज्जुद की नमाज की नीयत किस तरह करनी चाहिए और तहज्जुद की नमाज का वक्त क्या होने वाला है। क्योंकि लोग कामयाबी की तलाश में इधर उधर भागते फिरते हैं, कभी इस मौलवी साहब के पास जा रहे हैं, कभी उस मौलवी साहब के पास जा रहे हैं, कभी तावीज़ात करा रहे हैं, कहीं झाड़ फूक करा रहे हैं, लेकिन तहज्जुद की नमाज के बारे में लोग जानते ही नहीं हैं। और जो लोग इसके बारे में जानते हैं, इसके फ़ायदे उठा चुके हैं, वो बखूबी जानते हैं कि तहज्जुद की नमाज के अंदर मांगी गई दुआ कभी भी रद्द नहीं हुआ करती। क्योंकि जब बंदा रात को उठने के बाद तहज्जुद की नमाज अदा किया करता है तो परवरदिगार आलम अपने फरिश्तों से कहता है कि देखो, ये बंदा रात में सिर्फ मेरी खातिर अपनी नींद को ख़राब करके उठा है और अब आने के बाद इसने मेरे पास में नमाज भी पढ़ी और नमाज पढ़ने के बाद ये रो रो कर मुझसे दुआएं कर रहा है। तो ए फरिश्तों, तुम गवाह हो जाओ कि जो जो इसने मांगा है और जो इसके हक में बेहतर है, मैंने इसको वो सब अता कर दिया। अब समझें कि तहज्जुद की नमाज पढ़ने की इतनी ज़्यादा फजीलतें हैं कि अगर किसी के घर के अंदर मुसीबत परेशानी ने घर कर लिया है, तहज्जुद की नमाज पढ़ें, इंशाअल्लाह कामयाबी हासिल होगी। कोई परेशानी में आ गए हैं, कोई मुफलिस हो गए हैं, किसी के घर में बीमारियों ने अपना घर कर लिया है, तो ऐसी तमाम कंडीशंस के अंदर जो एक हथियार जिसे कहा जाए, वो हथियार तहज्जुद की नमाज है। जब बंदा अपने परवरदिगार आलम से रात को 10 मिनट रोने के बाद में इल्तिजा करता है और अपने हक के लिए दुआएं करता है, अपने घर वालों के लिए दुआएं करता है, तो परवरदिगार आलम उसको कभी भी नाउम्मीद होने नहीं देता। क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तो चाहता ही यही है कि उससे लोग मांगें। अब लोगों ने उससे मांगना छोड़ दिया है। लोग ये सोचते हैं कि जो हम कर रहे हैं वो हो रहा है, जो हम अपने लिए कर लेंगे वही बेहतर है। लेकिन लोगों के दिमाग के अंदर से एक बात बिल्कुल निकल गई है जो उनके लिए बहुत ही ज़्यादा नुकसानदेह साबित हो रही है। वो बात यह है कि दुनिया के अंदर जो कुछ होता है, जो कुछ हुआ है, जो कुछ होने वाला है, वो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुक्म की वजह से ही होता है। वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुक्म से ही होता है। किसी भी काम के अंदर हमारी ज़रा सी भी दखल अंदाजी नहीं चल सकती। आप जब अपने परवरदिगार आलम के सामने जाकर रो रो कर इल्तिजाएं करेंगे, अपने हक के लिए दुआएं करेंगे, तो वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जिसको अरहमुर राहिमीन कहा जाता है, जिसके लिए हम जब कुरान अज़ीम पढ़ते हैं तो लफ्ज़ इस्तेमाल हुए हैं बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, जो तमाम रहम करने वालों से बढ़कर रहम करने वाला है, वो तुम्हारे हाथों को या हमारे हाथों को किस तरह खाली छोड़ देगा। तो हमें नमाजों की पाबंदी करनी चाहिए और ख़ास तौर पर अगर ज़िंदगी में मौका मिले तो हमें तहज्जुद की नमाज़ें भी ज़रूर पढ़नी चाहिए। अगर मुसीबत परेशानी के अंदर मुब्तला हैं, तंगदस्ती से परेशान हैं, बीमारियों से घिरे हुए हैं, तो तहज्जुद की नमाज की तरफ ज़रूर रुख कर लेना चाहिए। हम बात करते हैं तहज्जुद की नमाज के तरीक़े के बारे में। जो तहज्जुद की नमाज का तरीक़ा है वो मैं आपको बताने लगा हूँ। सबसे पहले आप तहज्जुद की नमाज का वक्त समझ लें। कुछ लोग कन्फ्यूज़न फैलाते रहते हैं कि आप रात के इस टाइम में पढ़ लें, उस टाइम में पढ़ लें, लेकिन तहज्जुद की नमाज का जो अफजल वक्त है, जिसको कहा जाता है कि बहुत शानदार वक्त तहज्जुद की नमाज के लिए, वो जाहिर बात है कि सहरी का वक्त ख़त्म होने से पहले का जो टाइम होता है, यानी सहरी का वक्त ख़त्म होने में अभी 1 घंटा रह गया है या आधा घंटा रह गया है, उस टाइम आप तहज्जुद की नमाज पढ़ेंगे तो ये सबसे बेहतर वक्त माना जाता है। लेकिन अगर कोई शख्स इशा की नमाज पढ़ने के बाद सो जाए, 10 मिनट के लिए आंख लगी या 2 मिनट के लिए आंख लगी या थोड़ी देर के लिए वो बेखुदी के हाल में चले गए और आंख खुल गई, तो बस इनके लिए तहज्जुद का वक्त शुरू हो गया। तहज्जुद की नमाज का वक्त जो है वो फौरन इशा के बाद शुरू हो जाता है, लेकिन इसके लिए जो शर्त है वो एक नींद निकाल लेना, ये शर्त है।
کچھ لوگ جو ہے غلط انفارمیشن پھیلا رہے ہیں کہ سونے کا اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، آپ نہیں سوئیں گے جب بھی نماز ہو جائے گی، لیکن ایسا نہیں ہے۔ تہجد کی نماز کے لیے جو ہے وہ ایک نیند نکال لینا یہ شرط ہے، کیونکہ اللہ رب العزت کو یہ عمل بہت زیادہ پسند آتا ہے کہ بندہ اپنی نیند سے بیدار ہونے کے بعد اس کے حضور میں حاضر ہوا ہے۔ آپ یاد رکھیں کہ اگر آپ نے عشاء کی نماز پڑھی، جیسے آپ کے یہاں 7:30 بجے عشاء کی نماز ہو رہی ہے، اور آپ 7:30 بجے عشاء کی نماز پڑھنے گئے، 7:45 بجے تک آپ عشاء کی نماز سے فارغ ہو گئے، اور عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد آپ گھر آ کر 10 منٹ یا 5 منٹ سو گئے، تو بس آپ کے لیے جب بھی آنکھ کھلے گی تو آپ کا تہجد کا وقت اسٹارٹ ہو جائے گا۔ لیکن اس کا سب سے بہتر وقت جو ہے وہ وہی ہے کہ آپ آخر رات میں، یعنی سحری کا وقت جب ختم ہونے والا ہو اس وقت پڑھیں، تو آپ کو زیادہ مزہ بھی آئے گا اور زیادہ اس کا آپ کو اجر و ثواب بھی ملے گا۔ ٹھیک ہے، اب بات کر لیتے ہیں تہجد کی نماز کی نیت کی۔ دیکھیں، تہجد کی نماز کے اندر رکعتیں جو ہیں وہ آپ کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے۔ ٹھیک ہے، تہجد کی نماز کے اندر جو نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے ثابت ہے، تو نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے کبھی 8 رکعتیں پڑھی ہیں، کبھی 12 رکعتیں پڑھی ہیں۔ کم سے کم 8 تو ہمیشہ کا معمول ہی تھا آپ کا کہ آپ 8 رکعتیں نماز پڑھا کرتے تھے تہجد کی، لیکن کبھی کبھی آپ 12 رکعت بھی کر دیا کرتے تھے۔ وہ پڑھا کس طرح سے کرتے تھے کہ 2 رکعت کی نیت کیا کرتے تھے، پہلے 2 رکعت کی نیت کر لی، اس کے بعد میں اگلی 2 رکعت کی نیت کر لی، اسی طرح سے 2 رکعتوں کی نیت کیا کرتے تھے۔ ایسا نہیں ہے کہ آپ نے ایک ہی بار میں کئی رکعتوں کی نیت کر لی، اس طرح سے نہیں۔ بہتر طریقہ اس کا یہی ہے کہ آپ کو 2 رکعتوں کی نیت کرنی چاہیے۔ اب نیت کس طرح سے کرنی چاہیے؟ نیت دیکھیں، عام طور پر یہ نفل نماز ہے، نفل نماز کی آپ کس طرح نیت کرتے ہیں اسی طرح سے اس کی بھی کر سکتے ہیں، لیکن وقت کا بس آپ کو خاص طور پر خیال رکھنا ہے کہ وقت تہجد کا ہے، وہاں پر آپ کو تہجد کا نام استعمال کرنا ہے۔ جیسے نیت کی میں نے 2 رکعت نماز نفل تہجد واسطے اللہ تعالیٰ کے منہ میرا کعبہ شریف کی طرف، اللہ اکبر، اس طرح سے آپ نیت کر سکتے ہیں۔ اسی طرح سے آپ اس کی 2 کر کے نیت کرتے رہیں اور نماز کو کمپلیٹ کریں۔ اب ایک سوال اور آ جاتا ہے کہ اس نماز کے اندر صورتیں کون سی پڑھی جائیں؟ اب کچھ لوگوں کو کچھ مخصوص صورتیں ہی یاد ہوا کرتی ہیں، کچھ لوگ جو ہیں ان کو زیادہ قرآن عظیم یاد ہوا کرتا ہے، کوئی ایسا بندہ ہے جس کو قرآن عظیم کی آخر کی 10 صورتیں یاد ہوتی ہیں، اکثر لوگوں کو صرف یہی یاد ہوا کرتی ہیں، اور جو بالکل قرآن کو پڑھنا نہیں جانتے ہیں تو انہیں بس 2 یا 3 صورتیں یاد ہوا کرتی ہیں، جس سے وہ اپنا ساری عمر یاد کر کر کے نمازیں پڑھ کر کام چلا رہے ہوتے ہیں۔ دیکھیں، ایک چیز کا خاص طور پر آپ خیال رکھیں، اگر صرف آپ کو 2 صورتیں آتی ہیں، آپ ان سے ہی کام چلا رہے ہیں، تو یہ بھی مکروہ ہو جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، قرآن عظیم کو آپ کو پڑھنا چاہیے، کم سے کم آپ کو 10 صورتیں تو یاد ہونا چاہیے تاکہ آپ اپنی نماز کو کمپلیٹ کر پائیں۔ اگر آپ سے حال فی الحال میں نہیں آ رہی ہیں صورتیں، آپ کو 2-3 صورتیں ہی یاد ہیں، تو آپ یاد کرنے کی کوشش کریں۔ کچھ لوگ یہ کہا کرتے ہیں کہ بھئی ہماری زبان موٹی ہے، ہماری سمجھ میں نہیں آتا، ہم پڑھ نہیں پاتے، ہمیں یاد نہیں ہو پاتا۔ آپ اللہ کے بندے یہ تو دیکھیں کہ چھوٹے چھوٹے بچے، 11-12 سال کے بچے پورا قرآن عظیم حفظ کر لیا کرتے ہیں، اور آپ اتنے بڑے ہو گئے، سمجھدار ہو گئے، اس کے باوجود آپ سے چند صورتیں یاد نہیں ہو رہی ہیں۔ وجہ کیا ہے؟ آپ کے پیچھے شیطان لگا ہوا ہے، اور آپ نے بھی اس کو اس کے حال پر چھوڑ دیا ہے۔ نفس کے اوپر بالکل کنٹرول نہیں ہے آپ کا، اور آپ جیسا آپ کا من چاہتا ہے ویسے ہی زندگی گزار رہے ہیں۔ آپ کو یہ کرنا چاہیے تھا کہ آپ کو ضرور یہ 10 صورتیں یاد کر لینا چاہیے تاکہ آپ کی نماز میں آسانی ہو، آپ کی نماز جو ہیں وہ مکروہ نہ ہو۔ تو اسی طرح آپ اس کے اندر، یعنی تہجد کی نماز کے اندر، آپ نے پہلے نیت کری، نیت کرنے کے بعد آپ نے نیت باندھ لینی ہے۔ نیت باندھنے کے بعد جیسے ثنا پڑھا جاتا ہے وہ پڑھیں گے آپ، سبحانک اللہم وبحمدک وتبارک اسمک وتعالی جدک ولا الہ غیرک، اس طرح سے۔ اس کے بعد میں آپ الحمد شریف پڑھیں گے جیسے نارملی پڑھتے ہیں، اور اس کے بعد میں آپ کوئی بھی سورت پڑھ سکتے ہیں۔ یاد رکھیں، آپ کوئی بھی سورت پڑھ سکتے ہیں، کوئی ایسا نہیں ہے کہ اس کے اندر اسپیشل سورتیں ہوں جیسے اور دیگر نمازوں کے اندر ہوتی ہیں، جیسے صلاۃ التسبیح کی نماز ہوا کرتی ہے، اس کے اندر کچھ چیزیں الگ سے ایڈ ہیں۔ اس طرح کا اس کے اندر کوئی بھی معاملہ نہیں ہے، نارملی جیسے آپ سورت پڑھتے ہیں الحمد شریف کے بعد ویسے ہی پڑھ سکتے ہیں، اور آپ کی نماز کمپلیٹ ہو جائے گی۔ لیکن آپ کو کرنا کیا ہے؟ 2 رکعتوں کی نیت کرنی ہے، اور ایک نیند نکالنے کے بعد ہی آپ کا تہجد کا ٹائم سٹارٹ ہوگا۔ آپ چاہیں 8 بجے نیند لے لیں، یا پھر آپ بالکل رات کے آخر حصے میں اٹھیں۔ اب ایک بات غور کرنے والی یہ ہے کہ جیسے سردیوں کا موسم چل رہا ہے، اس موسم کے اندر ظاہر بات ہے کہ بہت جلدی شام ہو جاتی ہے، جلدی سے عشاء کی نماز بھی ہو جاتی ہے۔ آدمی آیا، اس نے ایک نیند نکالی اور عشاء کی نماز، تہجد کی نماز پڑھ کے سو گئے، تو اس میں مزہ نہیں آئے گا۔
مزہ کب آئے گا؟ جب آپ رات کے آخری پہر میں اٹھیں گے، اپنے گرم بستر کو آپ چھوڑیں گے، پھر پروردگار عالم کی بارگاہ میں کھڑے ہو کر نماز پڑھیں گے، اور سارے لوگ سو رہے ہوں گے تو آپ کا ذہن بالکل نماز کی طرف ہوگا۔ جب آپ کے دل سے جو دعائیں، جو آہیں نکلیں گی، وہ پروردگار عالم کی بارگاہ میں بہت جلدی قبول ہوں گی۔ اور ایسے موسم میں مانگی گئی دعا، اور اس حال میں مانگی گئی دعا، اور دل سے نکلی گئی دعا، جو انسان کے دل سے نکلا کرتی ہے، وہ کبھی بھی اللہ رب العزت کی بارگاہ سے رد نہیں ہوا کرتی، اس کو پورا ہونا ہی ہونا ہوتا ہے۔ میں نے بتایا کہ پروردگار عالم خود کہتا ہے اپنے فرشتوں سے کہ اے فرشتوں دیکھو، یہ بندہ اب میرے حضور کھڑا ہوا ہے جب پوری دنیا سو رہی ہے، تمام دنیا والے سو رہے ہیں، لیکن یہ ایک بندہ میری بارگاہ میں کھڑا ہوا ہے اور اب نماز پڑھنے کے بعد بھی مجھ سے رو رو کر دعائیں کر رہا ہے، تو میں کیسے اس کو خالی ہاتھ واپس کر دوں؟ فرشتوں تم گواہ ہو جاؤ کہ جو اس کے حق میں بہتر تھا میں نے اس کو وہ بھی عطا کر دیا، اور جو یہ مانگ رہا تھا میں نے وہ سب بھی اس کو عطا کر دیا۔ سمجھیں، تہجد کی نماز کی اہمیت کو سمجھیں، اور تہجد کی نماز کا جو میں نے ویڈیو کے اندر طریقہ بتایا ہے، اس طریقے کو بھی سمجھیں، اور اللہ رب العزت اگر آپ کو توفیق دے تو تہجد کی نماز ضرور پڑھ لیا کریں۔ امید کرتا ہوں آج کا ویڈیو آپ کو پسند آیا ہوگا۔ ویڈیو پسند آیا ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اور کمنٹس کے اندر اپنی رائے ضرور بتائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔